بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں جاجٹ, آپ دیکھ رہے ہیں جاجٹ ولوگ. تو دوستو انشاءاللہ آج کی ویڈیو بہت اچھی ہونے والی ہے. تو جو ہمارے چینل پر نئے ہیں تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کی گھنٹی کو ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو یہ دیکھیں ناظرین, انشاءاللہ جو مکی کی فصل ہے بالکل تیار ہے. یہ دیکھیں چھلی بالکل تیار ہے, ان قریب انشاءاللہ ان کو جو کہ کٹائی ان کی شروع ہو جائے گی. تو یہ دیکھیں جن بھائیوں نے مکی کی فصل نہیں دیکھی وہ دیکھیں, یہ دیکھیں چھلی بالکل تیار ہے. اور تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ بتائیں کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگ رہی ہے, تو انشاءاللہ کمنٹ میں ضرور بتائیں تاکہ آپ کے لیے نئی ویڈیو یہ کراتے رہیں. یہ چاولوں کی فصل بھی بالکل ان قریب انشاءاللہ 10-20 دنوں تک تیار ہونے والی ہے. یہ چیک کریں, سبحان اللہ ماشاء اللہ اکبر. سرسبز کھیت اور تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری حوصلہ افزائی کریں, انشاءاللہ آپ تک اچھی اچھی ویڈیو آتی رہے. یہ کماد کی فصل, کماد بھی بالکل ان قریب تیار ہے.